اگر صاحب نے اگر نام ہم اس چیز کی میں نے بھائیو گزار کو دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گڈنیو مبارک چھ اس یہ تے گڈنیو اس مبارک چھ صاحب کو کی چھ سے چائے دس سیاسی چھ یا سمجھ چھ مگر اس چھ اتی حکم بسنیک دار چھ اس کم کو بڑے مینجمنٹ چھ اس کو روٹر پر کافی لگی پروگرام ہے بڑے سوشل میڈیا اس پر ڈسٹرب کر رہے کیس کی ٹنگ مار کی شکر مار گورنمنٹ سے یہ شو تحصیل کو مار ہے یہ شو سب ڈویژن کو مار ہے یہ شو کمو شت سنتوش کون ہوں تحصیل ہٹ کو ہے اس پر پر ٹنگ مار کے اپ سے ملی تم پر روپے اس پر کون پاؤں باقی پنن زی اس کو مار سے بجائے اس پر کو کٹے اج کا سیاست کا بار سیاست کون پاؤں بچو سیاسی مگر کیا اس میں کوئی سیاست گرام پیٹرو کی کون کے نال کا سیاسی شکل کون کو دے وجود تے کون کہ نہ کم نہ میں کو تو مت ایکسپیرینس دے تا تجرب نہ شنو باقی کیوں کانچی مگر مجھ اپ چیز عرض کرا کہ اس پر نہ سارے چاہے سی ایس سی چھ دو سی ایس سی چھ سارے ایک سیکنڈ تک روز پانی کی مفاد آ چھ بچ کو سے دن یا بے کو سے مسل مفاد تم سے دور کرے اس چھ ایک سیکنڈ کرنا لاڑو کہ اس چھ اس چھ ڈیزرو کرا ڈسٹرکٹ گلمرگ خطر سو ڈسٹرکٹ ایس ایس کو انتہا حاصل ہو اس کے بعد پانی لاڑ نیو کریں اس دمو ہا کی کس یہ دے اس روز ائی کی ضرورت مان اس روز پیس فل پرمن پڑی خاص ٹائم میں ملے اس سو شان کے ٹمبر کی ہمیں اس کو دیا ہے کہ ٹمبر جو ہمارا گل مر گیا پورے کشمیر کا تاج ہے اس کی شان ہے اس لیے وہ پہچان ہم نہیں مٹنے دیں گے نبی مو یا چیز مگر اس منو لگا سے سینئر جو بول اے بی سی ڈی کام دے یہ نگر کھو چکا سوشی مین عوام کو یہ کو کوٹ گئی سارے لیڈر کو چھ بنا باقی بھی نہ بات نہ سوشی کی بنا وجود کو آواز نہیں ضرور کا کہ یہ تمہیں پتہ چلا نا سن میں جو اپ لکھ دوں پتہ کہ چاہے ورڈر سے نا ورڈر سے تم جو ایک اپورٹ کی بات کرے اس لیے چیز منا ہے کہ عوام کھڑا ہوئے یہ عوام کھڑا گئے یہ لیڈر پتہ نہ ہے سٹیشن پچھو پیار چھو تم کی ووٹ ووٹ مانگنے ما تم نے پتہ ہے اس لیے بے واقع انشاءاللہ تک پہ سارے کوٹ کوٹ کو مارک چھو اتنا شیز ایڈوکیٹ ہوئے سو ایمو کے شروع پڑھوا جائے فون سوشل یوزیور سٹریس کے اندر چھو یا باقی سیاسی غیر سیاسی لوک یوتا کندف کرے بہنے جو ٹائم کام اٹ ٹائم دور تھی تے میں قدر بول ور کام مگر اکی خدای اس طرح اللہ سے اس تنر پون پون کو جاتی نو نون مت کو نا میں تے تو شان پون کو تو اپٹ پر جور کر دو مگر آواز نہ کرتا کہ کیا سنی نہ تمہارے قدر مہربانی کرے اس طرح تو سینی کنی اکی آواز لگاو باقی چنا اس باقی اللہ کو بے یوز منی کو نس کریم زمانے نہ سن بڑ اصل قدم کو بڑ اصل قدم چھو مگر اسن دپو ہر چیز مت یہ جو لیڈر یہ تو صرف ناوی اس پکنا ہو اسے کون فلنگ سو کون پانی چا سن پکو تر قدر بندے تو اکثر سوسائٹی اگر اس دا میٹنگ تے پن کر دے ضروری نہیں منی کو اس ناو فلنگ ممبر فلنگ بنو اس فلنگ جو خلاف کر تو وہ میٹنگ ننگم قسمت کندرس مزن بے کو جائے مستی تخمت نیمو اس نچوڑ پتہ نیمو اس